मैं कानूनी माहिर तो नहीं हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि सिद्दीकी साहब और आप इस पर कोई तबसरा करें। मुझे नहीं लग रहा जिस तरह के हालात हैं कि अदालत जो है वो सिविलियंस को फौजी अदालतों में आर्मी एक्ट के तहत और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत इसको गैर कानूनी करार दे दे। लेकिन क्योंकि माजी में सिविलियंस को जब आर्मी एक्ट के तहत ट्राई किया गया है तो उसकी शफाफियत और जो मुल्जिम हैं उसको जो कानूनी मदद चाहिए उसमें मुश्किलात का और जिक्र किया गया है। तो ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है कि इसको यकीनी बनाया जाए कि कानूनी मदद और शफाफियत, उस हवाले से जो माजी के मुल्ज़मान को जो शिकायत रही हैं उसके लिए कोई फिल्टर्स लगाए जाए और इस बात को यकीनी बनाया जाए कि अगर किसी की कन्विक्शन होती है तो क्योंकि आइन के अंदर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील का हक है, उसके अंदर कोई ताखीरी हरबे इस्तेमाल ना हो। जी बिल्कुल, ये गाइडलाइंस बहुत से लोगों का ये कहना है कि ये गाइडलाइंस जो हैं वो मुतवक्के हैं तफसीली फैसला जब भी आता है। अच्छा, बहरहाल मैं ये चाहता हूँ कि हमारे पास अब चंद ही मिनट रह गए। मैं कयूम साहब आपसे पूछता हूँ, कल हामिद मीर साहब ने एक बार फिर ये कहा, उन्होंने कहा कि हुकूमत का जो है वो इलेक्शन चाहती है, रूलिंग कोalition, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट की इस वक्त जो प्रायोरिटी है वो है इमरान खान साहब को डील करना, बल्कि उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया कि डिमोलिश करना। ये मैंने भी सुना, क्लिप में बड़ा इंट्रीग हुआ, बल्कि मेरी उनसे आज मैं चाह रहा था मैं उनसे बात भी करूं। और फिर उन्होंने कहा कि ये और शायद ये 3 महीने से ज्यादा का अमल हो। यही वजह है कि इलेक्शंस जो मार्च में बात जारी है कि जी नवंबर में नहीं मार्च में होंगे। आपके पास क्या इतलात है अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी? देखिए, हामिद मीर साहब की इतलात और उनकी जो ऑथेंटिसिटी है उसके बारे में हामिद मीर साहब ही बेहतर तौर के ऊपर बता सकते हैं, और उनका तजिया क्या कहता है क्या नहीं कहता है। मुझे एक बात तो ये बताइए कि अगर वाक़तन एक और सिनारियो भी चले मैं आपके सामने पेंट करता हूँ कि जो इस वक्त दुबई के अंदर मुलाकातें हो रही हैं, उन मुलाकातों के बाद एक ऐसा डेमोक्रेटिक या जमहूरी सियासी ताकतें जो है वो आती हैं इस सारे अलायंस या इस सारे उसके नतीजे में कि जब इलेक्शन हो तो फिर अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो नाबालिग क़यादत जो गलतियां कर चुकी है, वो ये सियासी जमातें जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के रोल को कम करने के हवाले से बहुत ज्यादा सलाहियत जो है वो इनके अंदर मौजूद है एज कम्पेयर टू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो इन सियासी जमातों को जो है भी खुली छूट ना मिले तो उसके लिए इमरान खान साहब का डंडा या इमरान खान साहब का हवा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल के तौर के ऊपर इस्तेमाल हो सकता है। अभी देखना ये कि वहां का आउटकम क्या आता है और फिर उसके बाद इलेक्शन। लेकिन जो बात अपना सोलंकी साहब ने की है ना कि वो शायद सिर्फ गाइडलाइंस की तरफ हद की हद तक दे देंगे। जहां तक हम उमरता बंदयाल साहब को कवर करते हुए काफी अरसा हो गया, तो वो उनका जो तरीका कार है वो बहुत डिसेप्टिव होता है। वो बहुत धीमे अंदाज के अंदर लगता है कि कुछ नहीं कर रहे, लेकिन बहुत कुछ प्लान किया जा रहा होता है। अब अभी भी जो ये दरखास्तें ये मेंटेनेबिलिटी की स्टेज के ऊपर हैं, और अगर ये 2 रुकावटें दूर करके एक फुल कोड बना दी जाती है तो फिर उसके बाद आने वाला फैसला जो है वो किसके हक में जा सकता है, उसका सियासी फायदा किसको उठ सकता है, वो भी इमरान खान साहब को जाएगा कि जिसमें मिलिट्री ट्रायल ना हो सके, और फिर उसके बाद जो आम की जो कोर्ट्स हैं वहां पे अगर आप ट्रायल करते हैं तो उसका एक अपना तरीका और वो अंदाज है। तो इमरान खान साहब के खिलाफ जो हामिद मीर साहब का कहना है कि उनको बनाया जाएगा, लगता तो ऐसा ही है जो कि ISPR की प्रेस रिलीज या प्रेस कॉन्फ्रेंस है ISPR की के जो मंसूबा साज है और जिस तरह से पिछले 1 साल के अंदर फौजी क़यादत के खिलाफ जहन साजी की गई है और फिर उसका रिएक्शन है 9 और 10 मई के वाक़यात, तो उससे तो कोई जो है वो इख्तलाफ नहीं किया जा सकता। लेकिन हामिद मीर साहब की खबर, उसकी तस्दीक, उनका तजिया, इसका जवाब हामिद मीर साहब ही दे सकते हैं।
ان کے اور بھی بہت سارے ایسے تجزیے ہیں جس کی بنیاد کے اوپر بھی بہت سارے ریفر بھی پڑے تھے. اچھا ٹھیک ہے, میں فاروقی صاحب آپ سے بھی یہ فائنل کامنٹ لیتا ہوں. یہ دبئی کی میٹنگز کی بات ہوئی ہے, اس میں ایک چیز جو آج سامنے آ رہی ہے, جو ایک موضوع سخن ہے, وہ اگلے نگران وزیر اعظم کا نام بھی ہے. وہاں پر اس پہ بھی گفتگو ہونی ضروری ہے. الیکشن کا ٹائم تو ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے, نگران وزرائے اعظم کے بارے میں آپ کی کیا اطلاع ہے؟ دیکھیں, اس میں جو آئندہ نگران سیٹ اپ ہے اس میں دو بنیادی چیزیں جو ہیں, جو میری نظر میں اور جو دیکھنے میں بھی جو آ رہی ہیں, جو بات بھی ہوتی ہے وہ یہی ہے. ایک تو دو ایجنڈے ہو سکتے ہیں. ایک ہے کہ آپ نے اپنی اکانومی کو اس کا ریوائول چاہیے. دوسرا جو ابھی بات آپ کر رہے تھے حامد میر صاحب کے حوالے سے, دوسرا ایجنڈا وہ ہے کہ عمران خان سے کس طرح سے نمٹنا ہے الیکشن سے پہلے. عمران فیکٹر کو کس طرح سے ختم کرنا ہے یا اسے منیمائز کرنا ہے. یہ دو فیکٹر ہو سکتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں جو نگران حکومت کی شکل ہے وہ اس میں سے ریفلیکٹ کرے گا کہ وہ کس مقصد کے لیے بنائی جا رہی ہے. اگر تو اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے اور اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جو نگران حکومت کا دورانیہ زیادہ ہونا چاہیے, تو اس کے لیے کوئی معیشت دان, یہ سورسز یہ کہتے ہیں کہ کوئی معیشت دان آ سکتا ہے, جیسے حفیظ شیخ صاحب کا نام جو ہے وہ ڈسکس ہوتا رہا, یا حفیظ شیخ لائک حفیظ شیخ کوئی بھی ایسا اکانومسٹ ہو سکتا ہے جو IMF کے ساتھ بھی کمفرٹیبلی جو ان دنوں میں ایگریمنٹ جو ہونے جا رہا ہے اس کو لے کر آگے چلے. یا پھر یہ ہے کہ اگر عمران خان کا فیکٹر جو ہے اس کے ساتھ دو دو ہاتھ کرنے ہیں, تو پھر یہ ہے کہ محسن بیگ جس طرح کے وہ کیریکٹر ہیں, اس طرح کی کوئی شخصیت وہ آ سکتی ہے. تو اس وقت دبئی میں جو بھی رابطے ہیں, ملاقاتیں تو ابھی تک باقاعدہ طور پر رپورٹ نہیں ہیں اس طرح سے ہوئی کہ جنہیں آن دی ریکارڈ دونوں پارٹیوں نے بھی اسے ایکنالج کیا ہو. لیکن رابطے کی حد تک یہ ضرور باتیں ہیں کہ دونوں لیڈروں کے درمیان, آصف زرداری صاحب کے درمیان اور نواز شریف صاحب کے درمیان یہ رابطے ضرور ہیں. اور اس میں دو ہی چیزیں ہیں. ایک تو یہ نگران حکومت کی تشکیل کہ وہ کیا ہونی چاہیے, کون سے لوگ ہونے چاہیے, اور پھر یہ ہے کہ صرف وزیر اعظم ہی نگران نہیں بلکہ یہ ہے کہ دو صوبوں میں بھی نگران حکومتیں بننی ہیں, اور پھر وزیر اعظم کے نیچے جو کیبنٹ بننی ہے وہ کن لوگوں پر مشتمل ہونی چاہیے, کون سے فیسز آنے چاہیے اس میں, اور پھر اس سے بڑی بات یہ کہ نگران حکومت کا دورانیہ کیا ہونا چاہیے اور عام انتخابات کی تاریخ کیا ہونی چاہیے. تو یہ بات ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے بھی گفتگو کر رہے تھے میرا سولنگی صاحب بھی, کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے میری بات ہوئی پیپلز پارٹی کے کچھ لوگوں سے, تو وہ تو اکتوبر میں الیکشن جو ہے وہ بہرحال چاہتے ہیں. میں ویسے ہی بتا دیتا ہوں آپ کو, نیر بخاری صاحب وہ بیٹھے ہوئے تھے, ہم تو ان سے بات ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو بالکل یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ اکتوبر میں ہو یا نومبر میں, اکتوبر یا نومبر یہ 2 مہینوں میں ہو جائیں, یعنی اپنی جو پراپر ٹائم ہے اس کے اوپر ہو جائیں. لیکن بہت سی ایسی باتیں چل رہی ہیں کہ اس کا دورانیہ زیادہ ہو سکتا ہے. مخدوم احمد محمود نے پریس کانفرنس میں کہہ دیا کہ لمبے دورانیے کی نگران حکومت کی بات چل رہی ہے, اور وہ پاسبل ہے کہ لمبے دورانیے کی نگران حکومت آ جائے. تو مسلم لیگ نون کے اندر بھی یہ ایک سوچ پائی جاتی ہے کہ لمبے دورانیے کی اگر نگران حکومت آتی ہے تو ہمیں موقع مل جائے گا کہ ہم اس وقت جتنا یعنی عوامی سطح پر پرابلم کا شکار ہو چکے ہیں, مہنگائی ہے, اب یہ پھر IMF کے ساتھ بڑا جو ایگریمنٹ جا رہا ہے اس میں نئی ٹیکسیشن ہے, 300-400 ارب روپے کے نئے ٹیکسز جو ہیں وہ شامل کیے گئے ہیں. جو ریلیف بجٹ میں اناؤنس کیے گئے تھے وہ بجٹ پروسیس کے دوران ہی واپس بھی لے لیے گئے. تو اس تمام چیزوں کا امپیکٹ آئے گا. آپ نے جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 21 سے 22% کر دیا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اکانومی کو شرنک بھی کریں گی, سلو ڈاؤن بھی کریں گی, مہنگائی بھی بڑھے گی, اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ جب عام آدمی پر آئے گا تو ظاہر ہے ریئیکشن جو ہے وہ حکومت کو فیس کرنا پڑے گا. تو 3 ماہ کی نگران حکومت جو ہے اس میں تو ہو سکتا ہے کہ وہ سمجھتے ہوں, نون لیگ والے سمجھتے ہوں کہ لوگ ہمیں نہیں بلا پائیں گے, اور اگر کچھ 6 ماہ کی یا 10 ماہ کی نگران حکومت آ جائے تو اس میں ہماری طرف جو توپوں کا رخ ہے وہ ہم بھی ان لوگوں کے ساتھ مل کر کالے جھنڈے اٹھا کر اس نگران حکومت کے خلاف کچھ جلسے جلوسوں کے لائق ہو جائیں, اور لوگوں کے ذہنوں میں سے یہ چیز محو کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ یہ مہنگائی جو ہے یہ نگران حکومت کی وجہ سے ہے, یا اس سے پہلے جو عمران خان حکومت تھی اس کی وجہ سے ہے. تو کوئی الیکشن کی کوئی ایسی ان کی صورت نکل آئے, کوئی اچھی آبرومندانہ الیکشن کمپین بن سکے. تو یہ دبئی کے جو ہیں جو رابطے ہیں اس میں 2 بنیادی چیزیں یہی بتائی جا رہی ہیں. ایک نگران حکومت کی حیت, اس کی شکل,
اور اس کا ड्यूरेशन और इलेक्शन की डेट. जी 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 बिल्कुल ठीक. सोलंकी साहब आपका फाइनल कमेंट, नाज़रीन से इजाजत लेंगे. मैं वैसे तो जो पूरी जो लॉन्ड्री लिस्ट जो बताई ना, जिन चीजों पर दुबई में गुफ्तगू हो रही है, जो मीडिया में भी आया है और फारूकी साहब ने भी बताया, मेरे ख्याल में जो एक वाहिद जो स्टिकिंग पॉइंट है जिस पर मुज़ाकरात हो रहे हैं, जो अहम तरीन है, वो ये है कि इंतखाबात अक्टूबर नवंबर में हों या अगले साल हों, क्योंकि पीपल्स पार्टी पर उम्मीद है कि वक्त पर इलेक्शन होंगे, उनका कुछ नहीं जाता, उनको फायदा है.